Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. What if I asked you about excellence? How will you define excellence? कि excellence क्या है? So let me give you one definition of excellence. और throughout life मुझे इस चीज़ ने बहुत help out किया जब से मुझे excellence का, एहसान का concept पता लगा. इस्लाम में जो एहसान का concept है. So technically speaking in English language, excellence means the ability to do ordinary things extraordinarily well. मैं आपको बहुत सी मिसालें देता हूँ एक्सीलेंस की. जो लोग लाइफ में एक्सीलेंस अडॉप्ट करते हैं वो हमेशा टॉप पे क्यों जाते हैं? क्योंकि दे डू एवरीथिंग द बेस्ट. वो किसी चीज़ को लाइट नहीं लेते हैं. फॉर एग्जांपल 2 स्टूडेंट्स हैं, उनको असाइनमेंट मिली है. एक स्टूडेंट असाइनमेंट जो है वो आम से पेज फाड़ा, उसने कॉपी पर असाइनमेंट की, असाइनमेंट करके टीचर को दे दी. एक स्टूडेंट है, उसने A4 पेजेस लिए, मार्कर से हेडिंग्स दी, बहुत खूबसूरत हैंड राइटिंग की, उसने जो है वो मार्जिनस भी लगाई. उसके बाद उसने फाइल में, प्रॉपर फाइल में रख के असाइनमेंट टीचर को दी. हु इज़ द वन हु इज़ डूइंग विद एक्सीलेंस? इवन दो दोनों ने अपना टास्क कंप्लीट किया, लेकिन एक्सीलेंस से जिसने किया डेफिनेटली टीचर की नज़रों में वो आ जाएगा. ज़िंदगी में जितनी भी चीज़ें हम करें, चाहे वो बिज़नेस है, मिसाल के तौर पे आपको बिज़नेस कर रहे हैं, आप अपना कोई प्रोडक्ट किसी को भेजते हैं, ऑनलाइन किसी ने ऑर्डर किया, आप उसको अपना प्रोडक्ट भेजते हैं. मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैंने बहुत से लोगों से ऑर्डर कराया ऑनलाइन. बहुत से लोग हैं जो ऑर्डर एज इट इज़ भेज देते हैं, एक डब्बे में पैक किया होता है, वो डब्बा हमें रिसीव होता है, हम ऑर्डर खोलते हैं, ऑर्डर रिसीव हो जाता है. कुछ लोग क्या करते हैं, वो ऑर्डर बहुत खूबसूरत पैकिंग में भेजते हैं, नंबर 1. उसके बाद वो ऑर्डर के साथ एक कार्ड भी भेजते हैं. कार्ड पे लिखा होता है थैंक यू मोहम्मद अली, नाम मेरा या किसी भी उसका बंदे का जिसने ख़रीदा है उसका नाम लिखा हुआ है, थैंक यू फॉर शॉपिंग विद अस वगैरह वगैरह. और कुछ एक आधी एडिशनल चीज़ भी अगर कोई भेज दें. मिसाल के तौर पे एडिशनल चीज़ से मुराद ये नहीं कि कोई एडिशनल प्रोडक्ट भेज दें. एडिशनल चीज़ से मुराद है कोई बहुत ही ऐसी छोटी चीज़, कोई चॉकलेट भेज दी साथ, कोई खजूर भेज दी साथ. सो ये सारी चीज़ें इस तरफ इशारा करती हैं कि एक तो ये बंदा जो या बंदी बिज़नेस कर रही हैं ये बहुत अच्छे घराने से हैं, इनकी तरबियत बहुत अच्छी है. दूसरा है कि एक्सीलेंस के साथ कर रहे हैं. ऑटोमेटिकली आपका जो कंपस है वो उस तरफ टिल्ट हो जाएगा उनके साथ परचेज़ करने के हवाले से. ऑटोमेटिकली आपका दिल उधर उस होटल में जाने का करेगा, उस रेस्टोरेंट में जाने करेगा जो एहसान करते हैं, एक्सीलेंस के साथ जो है वो डीलिंग्स करते हैं. सो दिस इज़ वन थिंग विच वी नीड टू लर्न इन आवर लाइफ्स. बहुत से लोग इतना GPA उनका नहीं होता है, लेकिन चूँकि वो एक्सीलेंस के साथ काम कर रहे होते हैं, एक्सीलेंस से मुराद है कि मतलब डीलिंग्स के हवाले से बहुत एक्सीलेंस के साथ चल रहे होते हैं, तो वो जॉब भी जल्दी पा जाते हैं और ज़ाहिर है कि वो बहुत जल्दी ऊपर आ जाते हैं. सो वाई एम आई डिस्कसिंग एक्सेलेंस? बिकॉज जिस सहाबी का मैं तस्करा आज कर रहा हूँ, ही वॉज नोन फ्राम दिस वेरी क्वालिटी. इनफैक्ट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको निक नेम भी ये दिया था, तलहा द एक्सीलेंट. सो यस, वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट तलहा इब्न उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु. तलहा और ज़ुबैर ये 2 ऐसे नाम हैं जिनका हमेशा थ्रू आउट इस्लामिक हिस्ट्री इकट्ठे ही नाम आएगा. इनफैक्ट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहाँ तक कहा कि तलहा और ज़ुबैर, चूँकि वो हमेशा इकट्ठे होते थे, तलहा और ज़ुबैर ये जन्नत में मेरे नेबर्स होंगे. इमेजिन जो शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्नत में नेबर है, उसका स्टेटस आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें. सो तलहा और ज़ुबैर हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के बचपन से दोस्त भी थे. और तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु की जो इस्लाम कबूल करने की स्टोरी है वो बहुत ही ईमान अफरोज़ है. यानी ही वॉज समवन लाइक अबू बकर सिद्दीक़, जिन्होंने एक भी सवाल नहीं पूछा कि वाई आई शुड एक्सेप्ट इस्लाम, बिकॉज ही न्यू द कैरेक्टर ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. बचपन से देखते आ रहे थे. और इन्होंने जब इस्लाम कबूल किया, आई गेस ही वॉज 18 ईयर ओल्ड, यानी टीनेजर थे अभी. उनके जो 18-17 साल के लोग थे ना सहाबा में, वो बहुत ही वाइज, बहुत ही मैच्योर, बिज़नेस करने वाले, बिज़नेस टूर्स पे जाने वाले. सो माय डियर यंगस्टर्स, अगर आप 17-18 साल में अभी तक घर में बैठे गेमें खेल रहे हैं और अपनी मदर और फादर पे डिपेंडेंट है, तो आपको कुछ सोचना चाहिए. बहरहाल हमें अनफॉर्चुनेटली सिस्टम भी ऐसा दिया गया है कि हमारे यहाँ खुराकों की वजह से और ये सिस्टम की वजह से लोग 25-26 साल में जाके तो मैच्योर होते हैं. लेकिन ये कि हमें एक विज़न के साथ चलना चाहिए. अपनी औलादों के हवाले से हमें उन्हें मैच्योर बनाना चाहिए और उन्हें एम्पावर करना चाहिए. इनफैक्ट आई डिड दिस वन एपिसोड ऑफ MA पॉडकास्ट इन विच आई इन्वाइटेड अ 20-year-old माशाल्लाह बॉय who is married, who is doing job, who is making mashallah good amount of money, and now who is going to get admission in Medina University. So वो आप देखिएगा, आपको अंदाज़ा होगा कि मैं क्या विज़न की बात करना चाह रहा हूँ यहाँ पे. सो यस, 18 साल की उम्र में इस्लाम ऐसे कबूल किया कि ये शाम में थे. और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शाम में अपना बिज़नेस का एक टूर करके हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के थ्रू, तो ज़ाहिर है कि शाम के इलाके से रसूलुल्लाह वापस आए
تو طلحہ رضی اللہ عنہ کو یہ خبر پہنچی کہ یہ شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کر دیا. تو حضرت طلحہ فوراً مکہ گئے اور انہوں نے جا کر ابو بکر صدیق جو کہ ان کے ریلیٹیو تھے کیونکہ دونوں سیم ٹرائب سے تھے, تو ابو بکر صدیق سے جا کر پوچھا کہ کیا ایسا ہی ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا؟ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یس, اور ہی از انڈیڈ اے میسنجر آف اللہ, تو تمہیں بھی ان کی بات ماننی چاہیے. تو طلحہ بن عبید اللہ نے آگے سے ایک لفظ بھی نہیں کہا اور انہوں نے کہا کہ آمنت باللہ و رسولی, میں بالکل اللہ پر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر آیا. اینڈ ہی بیکیم اے مسلم ایٹ دی ینگ ایج آف 18. اور طلحہ رضی اللہ عنہ کو پھر جو ٹارچر اور پرسیکیوشن سہنا پڑا, دیکھیں یہ ایک رول تھا کہ جو جس ٹرائب کا ہوتا تھا نا اسی ٹرائب کے لوگ اپنے بندے کو ٹارچر کرتے تھے. تو ابو بکر صدیق اور حضرت طلحہ کو اکٹھا ٹارچر کرتے تھے, ٹائی کر کے, دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ باندھ کے, کمر کے ساتھ کمر اور باندھ کے ٹارچر کیا کرتا تھا. کون شخص؟ اس بدبخت شخص کا جو ہے وہ نام ظاہر سیرت میں آیا. ہی واز ان فیکٹ دی کزن آف حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کا نام ہے نوفل ابن خالد. So he used to tie Abu Bakr Siddiq and Hazrat Talha together and he used to torture them. اور ظاہر ہے کہ جو پرسیکیوشن اور جو ٹارچر صحابہ کو ہوتا تھا دیٹ واز ان ایکسپلینیبل. ہم تو اس کو امیجن بھی نہیں کر سکتے کہ ہمیں کوئی 2 دن پیاسا رکھے, بھوکا رکھے, ہمیں کھانے کو نہ ملے, ہمیں پانی پینے کو نہ ملے, اور ہم ایک ہی جگہ بندھے ہوئے. تو وی کانٹ ایون امیجن کہ یہ کس طرح کا ایک مینٹل ٹارچر بھی اور فزیکل ٹارچر تو ہے ہی. تو بہرحال اس وجہ سے کہ ابو بکر صدیق اور حضرت طلحہ شروع سے ساتھ ہیں, غم اور دکھ اور خوشی سب میں ایک دوسرے کے ساتھی رہے ہیں. یہ پرسیکیوشن کے وقت بھی, بیٹلز کے وقت بھی, ظاہر ہے کہ پھر خوشی کے موقع پہ بھی, جو بھی اسلامی تاریخ میں واقعات ہیں اس میں ہمیشہ ابو بکر صدیق اور حضرت طلحہ بہت ساتھ نظر آتے ہیں. تو دیٹس وائی ان دونوں کو یہ کہا گیا تھا کہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھی ہیں, بیکاز دے ہیو بور ایوری تھنگ ٹوگیدر. سو حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ کی جو اسپیشل بات ہے میں نے آپ کو بتایا کہ ہی واز نون ایز طلحہ دا ایکسلنٹ. پروفیٹ نے انفیکٹ ان کو 3 ٹائٹلز دیے تھے. وہ 3 ٹائٹلز ہیں طلحۃ الخیر, طلحۃ الجود اینڈ طلحۃ الفیاض. اور ان کے میننگ کیا ہے؟ طلحہ دی ایکسلنٹ, طلحہ دا بینیولنٹ اینڈ طلحہ ہو از ایکسیسولی جنرس. وائی واز ہی گیون دیز ٹائٹلز؟ بیکاز according to صحابہ طلحہ رضی اللہ عنہ was the person who used to do everything in an excellent manner. ان کو چھوٹے سے چھوٹا بھی ٹاسک دیا جاتا تھا تو یہ اس کا حق ادا کرتے تھے. اور یہ کوالٹی یقین کریں ہمیں لے لینی چاہیے. ہم کیجولی بھی پیش آ سکتے ہیں کسی کے ساتھ, کام چل جائے گا, بن جائے گا, لیکن جب ہم ایکسیلنس کے ساتھ کریں گے تو آپ دیکھیں کہ ہم کہاں جائیں گے. تو یہ جنروسٹی جب کرنے پہ آتے تھے تو ان سے بڑا جنرس کوئی نہیں تھا. جب یہ بینیولنس دکھانے پہ آتے تھے, بینیولنس سے مراد ہے کائنڈنس, اور کمپیشنیٹ ہونے پر آتے تھے, کسی کو معاف کرنے پہ آتے تھے تو بہت ہی عمدہ انداز سے معاف کرتے تھے. اور جب یہ ایکسلنس دکھانے پہ آتے تھے, احسان کرنے پہ آتے تھے, تو ان سے زیادہ ایکسلنس سے کوئی اس ٹاسک کو کر ہی نہیں سکتا تھا. تو دیٹس وائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں 3 ٹائٹل دیے. انفیکٹ ہی ایکسلڈ ان ایوری تھنگ ہی ڈیڈ. اور یہ ایک بہت زبردست ٹریٹ ہے ایکسیلنس کا ٹریٹ. سعید بن زید رضی اللہ عنہ, انہوں نے حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ بہت ٹریول کیا. تو وہ حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرماتے ہیں کہ میں نے طلحہ کے ساتھ بہت جگہ ٹریول کیا, اور یقین کریں کہ میں نے ٹریول کے دوران وہ کوالٹیز دیکھی ہیں طلحہ میں, یعنی ایکسیلنس کے حوالے سے, کہ یہ ہمیشہ دوسروں کا سوچتا ہے جن کے ساتھ یہ ٹریول کر رہا ہے. جب کھانا کھانے کا ٹائم آتا ہے یہ پہلے اپنے ساتھ جو ٹریولرز ہیں ان کا سوچتا ہے, پھر یہ جب کوئی راستے میں ٹریول کے دوران کوئی بھوکا پیاسا کوئی مسکین نظر آئی اس کو دیتا ہے. جنروسٹی امیزنگ قسم کی دکھاتا ہے. دوسروں کے ساتھ اپنی سیٹ شیئر کرتے ہیں, یعنی کیمل پہ جا رہے ہیں, گھوڑے پہ جا رہے ہیں, جس طرح بھی جا رہے ہیں. یقین کریں اگر آپ نے کسی کو پہچاننا ہے اس کے ساتھ ٹریول کریں, ساری باتیں سامنے آ جائیں گی. وہ کتنا جنرس ہے, وہ کتنا اعلیٰ ظرف کا انسان ہے, وہ کتنا زیادہ جو ہے وہ ایکسیلنس کے ساتھ چلنے والا ہے, کیا وہ ٹیم پلیئر ہے یا وہ اپنے ہی دنیا میں رہتا ہے, ایک سیلف سینٹرڈ انسان ہے. یہ ساری باتیں ٹریول میں سامنے آ جاتی ہیں. تو میں نے بہت لوگوں کے ساتھ ٹریول کر کے بہت کچھ سیکھا ہے, اور ظاہر ہے ٹریول پہ سب کچھ واضح ہو جاتا ہے. جب آپ کسی کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں, بس پہ جاتے ہیں, گاڑی پہ جاتے ہیں, آپ کسی کے ساتھ رہتے ہیں کمرے میں, ایوری تھنگ کمز آؤٹ. یس, ٹریولنگ از اے گریٹ تھنگ ٹو ڈو وین یو وانٹ ٹو نو سم ون. تو سعید بن زید ان کے بارے میں گواہی دیتے ہیں کہ ہی واز سم ون ہو واز اے گریٹ ٹیم پلیئر, اے گریٹ ٹیم پلیئر. اور صحابہ تمام کے تمام لوگ ٹیم پلیئرز تھے. تو جب تک آپ ٹیم پلیئر نہیں ہوں گے, دوسروں کا نہیں سوچیں گے, صرف اپنی دنیا میں رہیں گے, سیلف سینٹرڈ ہوں گے, آپ نہیں چلنے والے. سیدھی سی بات ہے.
آپ کو جاب ہی نہیں ملنی، کیونکہ جاب میں بھی ہمیشہ ٹاپ پہ جو آتے ہیں وہ ٹیم پلیئرز ہوتے ہیں. بزنس میں بھی ہمیشہ جو آتے ہیں وہی آتے ہیں جو احسان کے ساتھ چلتے ہیں, ایکسیلنس کے ساتھ چلتے ہیں اور ٹیم پلیئرز ہوتے ہیں. So one specific incident which makes him very unique and special from other Sahaba is the event of Battle of Uhud. طلحہ رضی اللہ عنہ نے بیٹل آف احد میں وہ کردار نبھایا کہ ابو بکر صدیق حضرت طلحہ کے بارے میں کہا کرتے تھے کہ دا ڈے آف احد از دا ڈے آف طلحہ, یعنی سارا کا سارا احد کا جو ڈے ہے وہ طلحہ کا ڈے ہے. سبحان اللہ. وائی؟ بیکاز جب یہ خبر پہنچی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمن گھیرنے آ رہے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اٹیک ہو رہا ہے, تو حضرت طلحہ وہیں سے دوڑے جہاں پر وہ موجود تھے اور دوڑ کر تیر کی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور اپنے آپ کو ہیومن شیلڈ بنا دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے. اور حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہیلمٹ ظاہر ہے وہ ان کے